बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोशनी चैनल देखने वाले तमाम दोस्तों को मेरा सलाम। मैं मोहम्मद बिलाल बिन खालिद और मेरे साथ डॉक्टर मोहम्मद खालिद मुनीर फ़ारूकी साहब आपको रोशनी चैनल पर एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग सामीन व नाज़रीन बखैरियत होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और सेहत और तंदुरुस्ती और ईमान की दौलत से मुनव्वर फरमाए। सामीन, बड़े इब्तिला का दौर है, बड़ी आजमाइश का दौर है। इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो गुज़श्ता रात कोयटा में एक क़यामत का मंज़र था। अल्लाह पाक के हुक्म से ऐसा ज़ल्ज़ला आया और बहुत सारे घरों को उजाड़ गया। अल्लाह की हिकमत होगी, इसमें भी कोई अल्लाह ताला की बेहतरी होती है। कुछ चीज़ें इंसान की अक्ल से मावरा हैं, इंसान के शऊर से मावरा हैं, इंसान उनका अदराक नहीं रखता। इंसानी अक्ल सानहे को देख सकती है लेकिन उसके पीछे छुपे हुए मुहर्रकात को नहीं जानती। ये सिर्फ़ अल्लाह ही का इल्म है जो जानता है कि ये क्या हो रहा है और इसमें क्या बेहतरी मख्फी है। बहरहाल, हमारी जो समझ में आता है कि इस वक्त इंसानियत बड़ी आजमाइश से गुज़र रही है। एक तरफ कोरोना की वबा ने नाज़रीन हमारी कमर तोड़ दी। कोरोना ने हमारे प्यारों को हमसे जुदा कर दिया, हमारी माइशत को बेतहाशा नुकसान पहुंचा। अभी कोरोना के वबा से हम संभल नहीं पाए थे कि एक और दूसरी बीमारी हमारे ऊपर एक अज़ाब की तरह से नाज़िल हो चुकी है। डेंगू बहुत सर उठा के परेशानी में मुब्तला कर रहा है। तो प्लीज़ मैं अपने देखने वालों से इल्तिजा करता हूँ कि अपने इर्द गिर्द नज़र रखिए, पानी इकट्ठा ना होने दीजिए। साफ़ पानी जहाँ इकट्ठा होगा वहाँ इम्कान बढ़ जाता है मच्छर की अफज़ाइश का, जो डेंगू फैलाने का बायस बनता है। तो प्लीज़ अपना ख्याल रखिए, अपने प्यारों का ख्याल रखिए। मॉस्किटो रिपेलेंट्स का इस्तेमाल कीजिए। अगर आप मॉस्किटो रिपेलेंट्स इस्तेमाल नहीं कर सकते तो मेरी आपसे इल्तिजा है कि बॉडी स्प्रेज और खुशबू इस्तेमाल कीजिए, इससे भी ये मच्छर दूर भागता है। तो प्लीज़ अपने एक्सपोज्ड पार्ट्स ऑफ द बॉडी पे मॉस्किटो रिपेलेंट्स ज़रूर लगाएं। अगर आप ये नहीं करेंगे तो हम लोग यकीनन इस आफत को ख़ुद दावत दे रहे हैं। तो प्लीज़ ये सोचिए, एक तरफ कोरोना, दूसरी तरफ डेंगू, फिर ज़ल्ज़ला, ये आफात का सिलसिला क्यों जारी है? ये सोचने की बात है। कहीं हमसे कोई ऐसा अमल तो सरज़द नहीं हो रहा जो अल्लाह ताला को नाराज़ करने का सबब बन रहा हो? क्या हमसे कोई ऐसी गुस्ताखी या कोताही तो नहीं हो रही जिससे अल्लाह पाक नाराज़ हो रहे? मैं अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता हूँ अल्लाह के हुज़ूर सजदा रेज़ होके अपने तमाम गुनाहों की। या अल्लाह, मैं माफ़ी मांगता हूँ। या अल्लाह, तू हमें माफ़ फरमा दे। या अल्लाह, तू हमारी कौम पे रहम फरमा। या अल्लाह, जो बीमार हैं उनको शिफाए कामला और आजला अता फरमा। या अल्लाह, हम पे अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दीजिए, हमें माफ़ फरमा दीजिए, हमारे गुनाहों को बख्श दीजिए। बेटा दुआ पढ़ा करें आप भी। रब्बना ज़लमना अनफुसना व लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। जी बेटा, और कोई बात आप? हाँ जी, तो आज के सवाल की तरफ बढ़ने से पहले एक बात करनी छोटी सी, कि सवाल उठने से जवाब पाने तक का जो अमल होता है उसको तहकीक कहते हैं। और तहकीक से आगही हमें मिलती है। जब हमें जवाब मिल जाता है तो वो हमें आगही मिलती है, और आगही जो है वो शऊर को जन्म देती है, और शऊर से फिर दानिशमंदी जो है वो हमें मिलती है। और जब जो लोग शऊर को इस्तेमाल करते हैं और इंसानी मसाइल का हल निकालने के लिए, उनको दानिश्वर कहते हैं। तो मैं अपने सामीन से भी दरख्वास्त करूँगा कि वो भी अपने शऊर को इस्तेमाल करें अपने मसाइल को हल करने के लिए। तो आज के फिर हम सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि आज का सवाल ये है कि जैसे आप जानते हैं कि रिज़्क का वादा तो अल्लाह ताला ने किया हुआ है,
انسان سے, جی ٹھیک ہے, تمام مخلوقات کو رزق اللہ تعالیٰ پہنچاتا ہے, تو پھر لوگ کیوں اتنے بے صبری کے ساتھ اپنے رزق کے حصول کے لیے اتنی جد و جہد کرتے ہیں جبکہ اس کا وعدہ تو پروردگار نے کیا ہوا؟ تو اس پہ آپ تھوڑا روشنی فرمائیں. جی بیٹا, آپ نے جو جیسے کہ پوچھا ہے کہ رزق کا وعدہ تو اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ میں عطا کروں گا. تو یہ جو رزق کا وعدہ ہے اس میں یہ ہے کہ آپ کے جو کھانے پینے کے مسائل ہیں, جو کھانے پینے اور بھوک کے ساتھ تعلق رکھنے کا وعدہ ہے, تو یہ اللہ پاک کا یہ وعدہ ہے کہ یہ تو میں عطا کروں گا اور وہ آپ تک پہنچے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے ہمیں آج تک نہیں بھوکا سلایا, تو انشاءاللہ آگے بھی ہمارے کھانے پینے کا بندوبست کرنا تو وہ اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے. اس کے علاوہ ویسے تو ہر چیز اس کے اختیار میں ہے, لیکن یہاں سے انسان کے اندر جب اس کو روٹی مل جاتی ہے اور اس کا پیٹ بھر جاتا ہے تو اس کے اندر نا مزید خواہشات جنم لیتی ہیں, اور وہ خواہشات آہستہ آہستہ ہوس میں تبدیل ہوتی ہیں. اب ہوس اور خواہش پورے کرنے کے عمل کو اللہ تعالیٰ اپنے ذمہ میں نہیں لیتا. وہ یہ آپ کے اندر جو پیدا ہونے والی خواہشات ہیں یہ آپ کو مجبور کرتی ہیں. آپ ایک کاروبار کرتے ہیں, آپ دوسرا کاروبار کرتے ہیں, آپ تیسرا کاروبار, آپ اپنے پیسے گنتے ہیں اور مزید حاصل کرنے کی ایک ہوس میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تو یہ سمجھ لیجئے کہ رزق اور چیز ہے اور خواہشات کا حصول اور چیز. اب آپ رزق کا وعدہ اللہ پاک نے فرمایا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ طلاق میں 28ویں پارے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا صدق اللہ العظیم. اور جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے نجات کی شکل نکالے گا, اللہ تعالیٰ اس کے لیے نجات نکالے گا اور اس کو ایسی جگہ سے رزق دے گا جس کا اس کو گمان بھی نہیں, اور جو شخص اللہ پر توکل کرے گا اللہ اس کے لیے کافی ہے. اور اللہ تعالیٰ اپنا کام جس طرح چاہے گا وہ پورا کر کے رہتا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ہر شے کا ایک اندازہ اپنے علم میں مقرر کیا ہوا. یہ اس کا ترجمہ ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس نے ہمیں صاف صاف بتا دیا کہ مجھ پہ توکل کرو. پورا توکل کس پہ رکھنا ہے؟ اللہ کی ذات پہ. اور آپ نے جب آپ کا توکل کامل ہو جائے گا تو اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ پیٹ کی بھوک سے نجات دلا دیں گے. باقی زمین پہ آپ رہتے ہیں, ارد گرد دیکھتے ہیں اور خواہشات کو جنم دیتے ہیں, اس کا وعدہ نہیں کیا. لیکن اگر آپ نیک مقصد کے ساتھ اس زمین میں آپ محنت کریں گے, مشقت کریں گے, ایک پازیٹیو ایم کے ساتھ کہ یا اللہ میں اس لیے زیادہ مال چاہتا ہوں کہ میں تیری راہ میں خرچ کروں, میں اس لیے مال چاہتا ہوں کہ میں غریبوں کی مدد کروں, تو اللہ تعالیٰ آپ کو بے تحاشا اپنائیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھ سے تجارت کرو. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ مجھے قرضہ دو اور میں تمہیں اس کا بدل دوں گا. تو یہی ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو. آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے لیے زندگی میں سب سے بڑی مثال کن کی ہے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی مثال ہے. آپ کے پاس نہ رزق کی تنگی تھی نہ مال کی تنگی تھی, لیکن انہوں نے کون سا طرز عمل اپنایا؟ کیا انہوں نے اپنے گھر میں بہت سارا مال سٹاک کیا؟ کیا انہوں نے کھانے پینے والی چیزیں سٹور کی؟ کیا انہوں نے بہت زیادہ خزانے اکٹھے کیے؟ نہیں بیٹا, نہیں. انہوں نے اپنی زندگی کو اتنی نفاست اور سادگی کے ساتھ گزارا ہے کہ فرشتے بھی آشش کر اٹھتے ہیں. تو راستہ سب سے جو بہترین ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ ہے. اللہ پاک ہم سب کو ان کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, ان کے صحابہ جو تھے ان کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک نے جو نیک لوگ پیدا کیے ہیں, اولیاء کرام پیدا کیے ہیں, اور جو اللہ کے مقرب ہستیاں ہیں, اللہ پاک ہمیں ان کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ پاک نے فرمایا ہے من یتق اللہ, جو مجھ سے ڈر گیا, ڈر جائے اور پیار کے ساتھ اور محبت کے ساتھ ہمیں اللہ پاک ڈرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہمیں مانگنے کا سلیقہ عطا فرمائے,
ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا بیٹا. ہمیں مانگنے کا سلیقہ آ گیا تو ہمارے خزانے بھر جائیں گے, ہماری جو ہے روح بھر جائے گی, سرشار ہو جائے گی. بس دعا فرمائیے کہ اللہ پاک ہم سے مشکلات دور فرما دے. میں آپ سے یہ درخواست کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا کہ آپ سامعین اور ناظرین, آپ پلیز خدا کے لیے آج اللہ کے حضور دعا فرمائیے گا, اللہ اس کرونا کو اور ساتھ میں اس ڈینگی کو اور ساتھ میں اس زلزلے اور دوسری آفات کو ہم سے دور فرما دے. آج کے لیے بس اتنا ہی. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.